बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह दी तारीफ़ तौसीफ़ तो बाद लखां करोड़ां दरूद व सलाम नबी पाक दी ज़ात बाबरकात। आज मैं जो मौजू आपसे शेयर करने जा रहा हूँ वो है इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तो उनकी बारगाह में हदिया अक़ीदत में कुछ पेश करना चाहूँगा, दो चार बातें करके तो बस पूरा कर दूँगा। इमाम हसन जो है वो 4 हिजरी में मदीना शरीफ में पैदा हुए हैं। तो आपके पैदा होने से पहले कुछ दिन पहले हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला नबी मोहतरम से अर्ज़ करती हैं कि या रसूल अल्लाह, मैंने एक ख्वाब देखा है कि आपकी झोली में एक गोश्त का लोथड़ा पड़ा हुआ है, बिल्कुल ताज़ा जैसे गोश्त है ना वैसे लोथड़ा सा एक पड़ा। तो आपने फरमाया कि आयशा रुक जाओ, चंद दिन के बाद मैं इसकी ताबीर आपको सुनाऊंगा। तो फिर इमाम हसन पैदा हुए तो आपने उनको उठा के तो लाए और हज़रत आयशा की गोद में रखा। तो आपने फरमाया कि ये उसकी ताबीर थी। तो ये रवायत कुछ और भी अंदाज में, लेकिन मैं एक मुख्तसर सी सुना दी है। तो इमाम हसन बचपन से ही बहुत अक्लमंद थे, ज़हीन थे, अल्लाह वाले थे। बचपन से ही आपको ऐसे था कि जैसे माँ के पेट से पढ़े लिखे हैं ना, ऐसे वो पढ़े लिखे होते। तो एक बार बीबी पाक ने फातिमा ज़हरा ने सवाल किया कि बेटा आपने कभी मेरे साथ खाना नहीं खाया? तो आप फरमाते कि अम्मा जान, मैं इसलिए खाना नहीं खाता कि हो सकता है कि सालन का कोई लुकमा या रोटी का कोई लुकमा आपके मन में आए कि मैंने ये खाना, तो वो मैं उठा के खा लूँ, तो इस तरह वो बेअदबी हो जाएगी। फिर इमाम हसन कभी भी छत के ऊपर नहीं जाते थे। कहते थे कि मेरे वालिदैन जो है वो नीचे है, मैं इसको बेअदबी में शुमार करता हूँ कि मैं छत के ऊपर जाऊँ। तो 4 साल आपकी उम्र थी तो आपसे बड़े बड़े मुश्किल सवाल कई बार हज़रत अली करमुल्लाह वजह जो तो वो पूछते थे। तो आप ऐसे होता था कि बस नबी पाक सरकार की निगाह करम थी, फैज़ था, तो आप जवाब दे देते थे। एक बार इमाम हसन मौला अली से पूछते हैं कि अब्बा जान, ये आप सबसे ज़्यादा मोहब्बत किससे करते हो? तो मौला अली सरकार फरमाते हैं कि मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ। उसके बाद आप फरमाते हैं कि उससे ज़्यादा किससे मोहब्बत और किससे करते हो? तो आप फरमाते हैं कि मैं आपके भाई हुसैन से प्यार करता हूँ। कहा उसके बाद? कहा मैं आपकी वालदा मोहतरम फातिमा ज़हरा से प्यार करता हूँ। उसके बाद कहा मैं आपके नाना जी नबी मोहतरम नबी मोहतशम से प्यार करता हूँ। तो आप मुस्कुरा दिए और कहने लगे अब्बा जान, आपका दिल है या कोई मेहमान खाना जहाँ ये इतनी मोहब्बतें आपने रखी है? मोहब्बत तो एक ही होती है। यानी बचपन में भी तसव्वुफ की इतनी बुलंद बात की। आप 4 साल आपकी उम्र थी तो इतनी बुलंद बात की कि आज का आदमी भी सोचता कि इतनी बुलंद बात तो कोई 40-50 साल में जाके कोई आदमी करे तो चलो बात होती है। इतनी बुलंद बात थी। फिर कभी हज़रत मौला अली सरकार के साथ खाना खाते थे ना, तो जो भी गोश्त का टुकड़ा, जो भी बोटी गोश्त की होती थी, वो उठा के अपने वालिद मोहतरम के आगे रख देते थे और ख़ुद नहीं। फिर जब वो हज़रत अली करमुल्लाह वाजू खुद कहते कि नहीं आप ये खा लो, तो तब खाते थे। यानी बचपन में ही आपने बहुत ज़्यादा अक्लमंदी की बातें होती थी, इल्म और तसव्वुफ की बड़ी बुलंद बातें करते। एक बार हज़रत अली करमुल्लाह वाजू सरकार ने फरमाया कि ईमान और यकीन के दरमियान हसन कितना फ़र्क है? तो आपने फरमाया कि 4 उंगलियों का फ़र्क है। 4 उंगलियों का फ़र्क है। तो आपने फरमाया वो कैसे? आप भी हैरानों परेशान हो गए कि ये तो अलग ही काज लॉजिक हसन ने बता दी। तो आपने फरमाया कि कैसे? तो कहते हैं कि कुछ बात सुनी जाती है और दिल उसको कबूल करता है। कान से सुना जाता है और दिल उसको मानता है। आँख से कोई चीज़ जब देखते हो तो फिर वो दिल जो है उस पर यकीन करता है। ईमान और यकीन में 4 उंगलियों का फ़र्क है। फिर आपने फरमाया कि ये देखो, अपने आँख और कान के दरमियान 4 उंगलियां रख के आपने बताया कि देखो अब्बा जी, ये 4 चीज़ें, 4 स्टेप आपने जो है बड़े मजबूत बता दिए थे। फिर नबी पाक सरकार ने फरमाया था बचपन में
کہ یہ میرا بیٹا جو ہے بہت بڑے ایک فتنے سے بچائے گا، امت کو صلح کروا دے گا امت کی، تو وہ یہ تھی کہ جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سے آپ کا اختلاف ہوا، حقیقی طور پہ تو جو لجنہ تھی، جو کمیٹی تھی، جو پارلیمان تھی مدینہ شریف میں، جو مجلس شورا تھی، اس نے تو امام حسن کو مولا علی کے وصال کے بعد آپ کو منتخب فرمایا، لیکن پھر امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ یہ بات ماننے کو تیار نہیں تھے، تو آپ نے اپنے حقیقی حق کو وڈرا کر دیا تاکہ امت جو ہے منتشر نہ ہو۔ آپ نے امیر معاویہ کو حکومت سونپ دی اور خود جو ہے وہ حکومت چھوڑ دی، یعنی اتنی بڑی بات تھی۔ تو اس کے علاوہ امام حسن کی اور بھی بڑی سی باتیں ہیں۔ ایک بار نبی محترم جو خطاب فرما رہے تھے تو آپ آئے، تو لڑکھڑاتے ہوئے چھوٹے سے شہزادے تھے، آپ آئے تو آپ نبی محتشم سرکار نے آپ کو اٹھا لیا، تو آپ گود میں بیٹھ کے تو آپ کی داڑھی مبارک سے کھیلتے رہے، اور حضرت نبی محتشم سرکار جو تھے وہ خطاب فرماتے رہے۔ یوں نبی مکرم سرکار دو عالم کے محبت کے سلسلے ان سے یوں چل رہے تھے، یوں محبت کی داستانیں ان سے چل رہی تھی۔ نبی پاک بے تحاشا محبت فرماتے تھے، اور بچپن پہ ہی آپ نے فرما دیا تھا کہ میرے اس بیٹے کو زہر دیا جائے گا۔ امام حسین کے بارے میں فرماتے تھے کہ اس کو کربلا میں شہید کیا جائے گا۔ پھر جب امام حسن کا آخری وقت آیا تو آپ کو زہر دیا گیا تھا، تو آپ کی جو بیوی تھی اسی نے کھانے میں زہر ملا کے دیا تھا، لیکن اللہ کی رضا کے لیے ان کو پتہ بھی تھا کہ زہر ملا، لیکن جس طرح امام حسین نے کربلا میں مقام رضا پر استقامت اختیار کی، اسی طرح انہوں نے بھی رضا پر استقامت اختیار کی تھی۔ بڑی لمبی بات ہے لیکن میں مختصر کرتا ہوں۔ پھر ان کا آخری وقت آیا، وہ کھانے میں زہر دیا گیا، 2-3 بار پہلے بھی زہر دیا گیا، لیکن اللہ پاک نے آپ کی زندگی تھی تو آپ کو بچا لیا۔ پھر یہ آخری بار جب زہر دیا تو یہ بہت ہی شدید تھا، کہتے ہیں کہ آپ کے جگر مبارک کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے تھے، اور بہت اذیت ناک آپ کی شہادت ہوئی۔ تو جب آپ کا وصال کا وقت قریب تھا تو حضرت امام حسین بھی آپ کے پاس بیٹھے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ بھائی جان مجھے بتاؤ کہ یہ آپ کو کس نے زہر دیا؟ تو آپ تو لجپال تھے، آپ نے کہا کہ جس کے اوپر میرا گمان ہے اگر وہی شخص ہے تو اللہ پاک اس سے بہتر بدلہ لے گا۔ آپ نے اپنے بدلہ لینے کے لیے نہیں کہا۔ تو پھر آپ نے حضرت امام حسین کو بھی یہ فرمایا کہ جب کربلا کا وقت ہوگا آپ کو ایسے شہید کیا جائے گا۔ مجھے افسوس ہے کہ میں اس وقت آپ کے ساتھ نہیں ہوں گا۔ تو پھر آپ کے بیٹے حضرت قاسم علیہ السلام جو تھے وہ بیٹھے تھے ساتھ میں، تو آپ نے کہا کہ اس وقت یہ میرا بیٹا آپ کا ساتھ دے گا اور میری نمائندگی یہ کرے گا، میری طرف سے یہ کربلا میں ہوگا۔ تو اس طرح پھر آپ کی شہادت ہوئی۔ تو پتہ بھی ان کو تھا کہ آپ کی جو زوجہ تھی حضرت امام حسن کی، انہوں نے آپ کو زہر دیا تھا۔ ویسے بھی نبی پاک سرکار دو عالم نے بچپن میں ہی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کو فرما دیا تھا کہ یہ میرا جو بیٹا حسن ہے اس کو زہر دیا جائے گا، اور یہ جو میرا بیٹا حسین ہے اس کو کربلا میں شہید کر دیا جائے گا، کیونکہ نبی مکرم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بچپن میں ہی حضرت امام حسن کے ہونٹ مبارک چومتے تھے اور حضرت امام حسین کا گلا مبارک چومتے تھے۔ تو حضرت فاطمہ الزہرا کے استفسار پر پوچھنے پر کہ بابا جی یہ کیا ہے کہ ان کے ہونٹ چومتے ان کی گردن، تو آپ نے فرمایا کہ یہ میرے بیٹے کو زہر دیا جائے گا، اس کو کربلا میں شہید کیا جائے گا۔ تو ان لوگوں کو تو سب کچھ پتہ تھا، تو نبی پاک کے فیض یاب جو تھے، تو نبی پاک کا تو جو علم ہے، جو آپ کی حکمت ہے، جو دنائی ہے، جو سخاوت ہے، وہ تو سب ان کو پتہ ہے، سب کو ان کو ملی ہے۔ تو ان لوگوں کو تو اپنی زندگی میں بارے میں بہت پتہ تھا۔ یہ تو اللہ کے ولی جو ہیں ان کو بھی بہت لانگ ٹائم تک اللہ پاک ان کو منکشف فرما دیتا ہے حالات و واقعات سے۔ تو یہ تو نواسہ رسول تھے، نبی پاک کے بیٹے تھے، ان کو تو
پتہ تھا تو حضرت امام حسن جو تھے ان کو نبی پاک سرکار کہتے تھے کہ ان کو میری حکمت اور سخاوت، یعنی ملا تو سب کچھ ہے لیکن میری حکمت اور سخاوت جو ہے وہ ان کو بہت زیادہ ملی ہے۔ تو امام حسین تو بہت سخی تھے۔ ایک بار ایک آدمی آپ کو برا بھلا کہہ رہا تھا تو آپ نے اپنے خادم کو حکم دیا کہ جاؤ گھر سے پیسے لاؤ، تو انہوں نے کچھ پیسے لائے، کہتے ہیں کہ 1000 دینار آپ نے ان کو دیا۔ تو پھر وہ قدموں میں گر گیا کہ مجھے تو کسی آدمی نے کہا تھا کہ ایسے کرو، تو آپ نے کہا کوئی بات نہیں چلے جاؤ۔ ایک بار اور بھی ایک آدمی آپ کے گھر میں آ کے آپ کو برا بھلا کہہ رہا تھا تو آپ نے اس کو 5000 دینار دیا اور ایک بڑی قیمتی جو شال تھی، چادر تھی، وہ بھی آپ نے دی۔ تو آپ کی تو سخاوت وہ زمانے میں مشہور ہے، کیونکہ نبی پاک کی جو صفات مبارکہ اس سے ان کا فیض جو ہے مکمل جو ہے وہ یہ امام حسن حسین، مولا علی، بی بی پاک جو اہل بیت ہیں خصوصاً جو ہے ان کو سب کو یہ عطا ہوا ہے آپ کا فیض۔ تو اس لیے ان کی صفات تو نبی پاک کی صفات ہے، اسی لیے نبی پاک سرکار نے فرمایا تھا کہ جو میرے یہ 2 شہزادوں سے محبت کرے گا وہ مجھ سے محبت کرے گا، جو مجھ سے محبت کرے گا اللہ پاک اس کو جنت میں داخل فرما دے گا۔ تو آج ان کا وصال مبارک ہے امام حسن کا، اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے۔ ہم نے ان کی کیا دعا کرنی، ہم تو ان کے لیے دعا کر کے اپنے درجات کو ترقی دینے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے گناہوں کی مغفرت کا سامان کرتے ہیں۔ تو اللہ پاک ہمیں بھی اور تمام مسلمانوں کو ان کے اسوہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جبھی کرتے ہیں صدا مولا حسن کی